बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। सऊदी अरब में 14 अप्रैल के बाद कर्फ्यू और लॉकडाउन बरकरार रहेगा या नहीं, शाह सलमान ने बड़ा ऐलान कर दिया। दुनिया कोरोना वायरस को कंट्रोल करने में मसरूफ, लेकिन भारत पर जंगी जुनून सवार, लाइन ऑफ कंट्रोल पर शदीद गोलाबारी। सऊदी अरब से 30 रोज में फौज वापस बुलाई जाए, अमरीकी सेनेट में बिल पेश कर दिया गया। अमरीकी और नेटो फौज के कमांडर्स की दोहा में तालिबान क़यादत से अहम मुलाकात। सऊदी अरब में मुकीम मुलाजमीन के लिए बुरी खबर, कोरोना वायरस की वजह से अब तक का सबसे बड़ा झटका लगने वाला है, हुकूमत ने इजाज़त दे दी। ईरान से तजारत की इजाज़त, अमरीका ने बड़े मुल्क को ग्रीन सिग्नल दे दिया। भारतीय इश्तियाल अंगेजी, पाकिस्तान का आलमी अदारों से नोटिस लेने का मुतालबा। एलओसी पर भारतीय इश्तियाल अंगेजी पर नोटिस, अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने सीज़ फायर की अपील कर दी। मोदी सरकार शहरियत तरमीमी कानून से पीछे हटने लगी, भारतीय हुकूमत ने शहरियत एक्ट कोरोना वायरस के बायस मुलतवी कर दिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। सऊदी अरब में कोरोना वायरस की वजह से कर्फ्यू और लॉकडाउन में गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए इजाफा। सऊदी वजारत दाखिला के ट्विटर अकाउंट पर किए जाने वाले ऐलान के बाद खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज के हुक्म के मुताबिक सऊदी अरब में कोरोना वायरस की वजह से कर्फ्यू और लॉकडाउन में गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए इजाफा कर दिया गया है। इससे कबल मुख्तलिफ शहरों में 21 रोज का कर्फ्यू लगाया गया था, जो 14 अप्रैल को ख़त्म हो रहा था। सऊदी वजारत दाखिला की एक ट्वीट में मजीद कहा गया है कि कर्फ्यू में मजीद इजाफा कोरोना वायरस के बढ़ते हुए मरीजों की वजह से किया गया है। लोगों को चाहिए कि वो कोरोना वायरस से बचाव के हवाले से एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारतीय फौज ने एलओसी की एक बार फिर खिलाफ वर्जी करते हुए नकियाल सेक्टर पर बिलाश्तियाल फायरिंग के नतीजे में मजीद 2 शहरी जख्मी हो गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान भारतीय फौज की फायरिंग से 2 लड़कियों समेत 6 शहरी जख्मी हो चुके हैं। तफसीलात के मुताबिक भारतीय फौज की मुसलसल सीज फायर मुआहिदों की खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर कहा है कि भारतीय फौज की जानिब से नकियाल सेक्टर पर बिला इश्तियाल फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में मोहड़ा विलेज में 2 शहरी जख्मी हुए। जख्मियों में 18 साल की लड़की भी शामिल है। DGISPR का कहना था कि भारत जानबूझकर शहरी आबादी को निशाना बना रहा है। पाक फौज भारतीय इश्तियाल अंगेजियों का मुंह तोड़ जवाब देते हुए पाकिस्तानी इलाके में फायरिंग करने वाले भारतीय मोर्चों को निशाना बना रही है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान भारतीय फौज की जानिब से फायरिंग से 2 लड़कियों समेत 6 शहरी जख्मी हो चुके हैं। वाज़ेह रहे कि LOC पर बच्चों, ख़वातीन, तलबा को निशाना बनाना भारत का वतीरा है। भारत आलमी कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी करते हुए क्लस्टर बम का इस्तेमाल कर रहा है, जबकि मोदी के बरसरे इक़्तिदार आने के बाद 5 साल में सीज़ फायर खिलाफ वर्जियों में इजाफा हुआ है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब से 30 रोज में फौज वापस बुलाई जाए, अमरीकी सेनेट में बिल पेश कर दिया गया। अमेरिका के रिपब्लिकन सेनेटर ने सऊदी अरब से अमरीकी फौजियों की वापसी से मुतल्लिक कानून साजी के लिए एक बिल पेश किया है, जिसका मकसद सऊदी अरब पर खाम तेल निकालने के मामले में दबाव डालना है, क्योंकि बड़ी मिकदार में तेल की बरामद से तेल की कीमतों में कमी हुई है, जिससे अमरीकी ऑयल कंपनियों को अपने मुल्क में नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। तेल पैदा करने वाली अमरीकी रियासत के सेनेटर ने बिल पेश किया। बिल में 30 दिनों के अंदर सऊदी अरब से अमरीकी फौज वापस बुलाने के लिए कहा गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अफगानिस्तान में अमरीकी फौज और नेटो अफवाज के कमांडर जनरल ऑस्टिन एस मिलर ने दोहा में तालिबान क़यादत से मुलाकात की। मुलाकात में शरीकैन के माबैन तशद्दुद में कमी करने पर तबादला ख्याल किया गया।
افغانستان میں امریکی ایئر بیس پر حملے اور طالبان قیدیوں کی رہائی بارے بھی گفتگو کی گئی۔ دوسری جانب افغان نیشنل آرمی نے فضائی حملہ کر کے 3 طالبان کو ہلاک اور 4 کو زخمی کر دیا ہے۔ فضائی حملے میں ہلاک ہونے والوں میں ایک طالبان کمانڈر ملا برادر بھی شامل ہے۔ بین الاقوامی خبرساں ادارے کی ایک رپورٹ کے مطابق افغانستان میں امریکی اور نیٹو فوج کے کمانڈر جنرل آسٹن ایس ملر نے دوحہ میں طالبان کی قیادت سے ملاقات کی ہے۔ امریکی فوج کے ترجمان کرنل سونی لگیٹ نے کہا ہے کہ یہ اجلاس معاہدے کے فوجی چینل کا ایک حصہ ہے جس میں فریقین نے تشدد کو کم کرنے کی ضرورت پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ طالبان نے بھی اجلاس کی تصدیق کرتے ہوئے ترجمان سہیل شاہین نے ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ یہ ملاقات امریکی طالبان معاہدے پر عمل درآمد اور اب تک ہونے والی خلاف ورزیوں کے بارے میں 29 فروری کو دوحہ میں امریکہ اور طالبان کے معاہدوں پر دستخط کے تحت طالبان کو افغانستان میں امریکی فوجی مرکز پر حملہ نہیں کرنا چاہیے۔ 5000 طالبان قیدیوں کی رہائی بھی اسی معاہدے کا حصہ ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں مقیم ملازمین کو کرونا وائرس کی وجہ سے اب تک کا سب سے بڑا جھٹکا لگنے کی تیاری۔ حکومت نے کرونا وائرس سے متاثرہ ہونے والے کاروباری اداروں کو تنخواہوں اور اکاتے کار میں کمی کی اجازت دے دی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق سعودی حکومت نے اسے نجی کاروباری اداروں کے مالکان کو اجازت دے دی ہے کہ وہ وائرس کی وجہ سے پہنچنے والے نقصانات کے پیش نظر ملازمین کی تنخواہوں میں کمی کر سکتے ہیں اور اوقات کار بھی کم کیا جا سکتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق یہ اجازت سعودی وزارت برائے انسانی وسائل و سماجی ترقی کی طرف سے دی گئی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ نے بڑے ملک کو گرین سگنل دے دیا ہے۔ امریکہ نے جنوبی کوریا کو انسانی بنیادوں پر ایران سے ادویات اور دیگر طبی اشیاء پر مشتمل تجارت کرنے کی اجازت دے دی، جو متوقع طور پر اگلے ماہ سے شروع ہوگی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق جنوبی کوریا کی سرکاری نیوز ایجنسی نے وزارت خارجہ کے عہدیدار کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایران کے ساتھ انسانی بنیادوں پر تجارت کا آغاز ممکنہ طور پر اگلے ماہ سے ہوگا۔ رپورٹ کے مطابق کمپنیوں کی جانب سے دستاویزات جمع کروانے کے بعد تجارت شروع ہوگی، جو امریکی قواعد کے مطابق ہوں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارتی فوج کی جانب سے لائن آف کنٹرول پر مسلسل سیز فائر کی خلاف ورزی پر پاکستان نے عالمی اداروں سے ایک بار پھر نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ دنیا کو بھارت کے جارحانہ رویے کا نوٹس لینا چاہیے۔ بھارت کے رویے میں ذرا برابر تبدیلی دیکھنے میں نہیں آ رہی۔ ان کا کہنا تھا کہ ایل او سی پر خلاف ورزیوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ بھارت کی جانب سے ایل او سی پر بلا اشتعال فائرنگ کی جاتی ہے۔ ایل او سی پر جارحانہ خلاف ورزیوں کا سلسلہ بدستور جاری ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری نے مقبوضہ کشمیر سمیت دنیا بھر میں سیز فائر کی اپیل کر دی۔ تفصیلات کے مطابق یو این سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے دنیا بھر کے متنازع علاقوں میں جنگ بندی کی اپیل کر دی۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ اپیل کشمیر میں ایل او سی پر بھارتی خلاف ورزیوں کے متعلق بھی ہے۔ ترجمان انطونیو گوتریس نے کہا ہے کہ بھارت مستقل طور پر ایل او سی پر سیز فائر کی خلاف ورزیاں کر رہا ہے۔ بھارت خلاف ورزیاں کر کے پاکستان کو جانی و مالی نقصان پہنچا رہا ہے۔ واضح رہے کہ 2 دن قبل لائن آف کنٹرول کے سنگھ سیکٹر پر ایک بھارتی ڈرون 600 میٹر تک پاکستان کی حدود میں گھس آیا تھا، جس پر پاک فوج نے بھارتی کوارڈ کاپٹر کو مار گرایا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ مودی سرکار شہریت ترمیمی قانون سے پیچھے ہٹنے لگی۔ تفصیلات کے مطابق بھارتی حکومت نے شہریت ایکٹ کرونا وائرس کے باعث ملتوی کر دیا، جس کے بعد بھارت میں موجود مسلمانوں نے اسے بھارت اور مودی سرکار کے لیے ایک سبق قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ مودی سرکار اس قانون کو نافذ کرنے سے باز رہے۔ کیا رہے کہ بھارت میں پچھلے 24 گھنٹوں میں کرونا وائرس کے باعث 34 افراد ہلاک، ملک میں 909 نئے کیسز رپورٹ ہونے کے بعد متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 8356 ہو چکی ہے۔ اب کرونا وائرس کے باعث مودی سرکار شہریت ترمیمی قانون سے پیچھے ہٹنے لگی ہے اور شہریت ایکٹ کرونا وائرس کے باعث ملتوی کر دیا گیا ہے۔
جی تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔